السلام علیکم ایوری ون، کیا حال چال ہے؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے، لیکن میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہوئی ہے، بس فلو، کھانسی اور گلا خراب ہوا ہے۔ تو میں نے سوچا آپ کے ساتھ ایک ایسی ریمیڈی شیئر کرتی ہوں کہ آج کل ویسے بھی وائرل آیا ہوا ہے، تو اس سے آپ کو بھی فائدہ ہوگا۔ میں تو یہ یوز کر ہی رہی ہوں۔ تو اس کے لیے آپ کو چاہیے کاوے کی پتی۔ آپ نے 1 لیٹر پانی لینا ہے، اس میں کاوے کی پتی ڈال کر اس کا کاوا بنا لینا ہے۔ آپ نے اس کاوے میں چینی نہیں ڈالنی۔ یہ کاوا جب بن جائے گا تو اس کاوے میں آپ نے 8 چمچ شہد کے ڈالنے ہیں، اور شہد کو اچھے طریقے سے اس پانی میں مکس کر لینا ہے، اور اس میں پھر آپ نے 1 سے 2 چٹکی کالی مرچ کی ڈال کے اس کو ڈھانپ کے رکھ لینا ہے۔ اس کو آپ پورا دن تھوڑا تھوڑا کر کے پیتی رہیں۔ اس سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کی جو کھانسی ہے وہ بھی آہستہ آہستہ ٹھیک ہونے لگے گی، اور گلے کی خراش دور ہو جائے گی، اور اگر چیسٹ انفیکشن ہے یا ریشہ آپ کے چیسٹ پہ ہوا ہوا ہے وہ بھی آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جائے گا۔ اور اس کو پینے سے آپ کا یہ فائدہ بھی ہوگا کہ آپ کو زیادہ فضول کی دوائیاں بھی یوز کرنے نہیں پڑیں گی، کیونکہ انسان دوائیاں کھا کھا کے بھی تھک جاتا ہے۔ تو اس لیے آپ کے لیے یہ ریمیڈی سب سے بیسٹ ہے، تو اس کو استعمال